Allahu Akbar, Allahu Akbar. अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु की बहादुरी के बारे में हज़रत अली से एक रवायत है. वो कहते हैं कि उन्होंने, ये हज़रत अली से मरवी है कि उन्होंने सहाबा के एक ग्रोह से पूछा कि मुझे लोगों में से सबसे ज़्यादा बहादुर शख्स मुतल्लिक बताओ. हज़रत अली ने पूछा तो उन लोगों ने जवाब दिया कि आप, यानी हज़रत अली. हज़रत अली ने फरमाया, लोगों में सबसे ज़्यादा बहादुर हज़रत अबू बकर हैं. जब बद्र का दिन था, हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए साहिबान तैयार किया. फिर हमने कहा कि कौन है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहे ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक कोई मुशरिक ना पहुँच पाए. तो अल्लाह की कसम, हम में से कोई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब न गया, मगर हज़रत अबू बकर तलवार को सौंते हुए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर के पास खड़े हो गए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कोई मुशरिक नहीं पहुँचेगा मगर पहले वो अबू बकर से मुकाबला करेगा. इस ज़मन में हज़रत मुस्लिम आउद रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने एक दफ़ा फरमाया कि सहाबा में सबसे ज़्यादा बहादुर और दलेर हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु थे. और फिर उन्होंने कहा कि जंगे बदर में जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक अलहदा चबूतरा बनाया गया तो उस वक्त सवाल पैदा हुआ कि आज रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत का काम किसके सुपुर्द किया जाए. इस पर हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु फ़ौरन नंगी तलवार लेकर खड़े हो गए और उन्होंने इस इंतहाई ख़तरे के मौके पर नहायत दिलेरी के साथ आपकी हिफाजत का फ़र्ज़ सर अंजाम दिया. हज़रत इब्ने अब्बास ने बयान किया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया और आप बद्र के दिन एक बड़े खेमे में थे कि अल्लाहुम्मा इन्नी अनशदो का अहदा का वादा का अल्लाहुम्मा इनशेत अलम तोबत बादल जाऊँ कि ऐ मेरे अल्लाह, मैं तुझे तेरे ही अहद और तेरे ही वादे की कसम देता हूँ. ऐ मेरे रब, अगर तू ही मुसलमानों की तबाही चाहता है तो आज के बाद तेरी इबादत करने वाला कोई ना रहेगा. इतने में हज़रत अबू बकर ने आपका हाथ पकड़ लिया और उन्होंने कहा, या रसूलल्लाह, बस कीजिए. आपने अपने रब से दुआ मांगने में बहुत इसरार कर लिया है और आप ज़रा पहने हुए थे. आप खेमे से निकले और आप ये पढ़ रहे थे, सयोज़म उल जमो व युवल्नून दुबर भले सात व मुआद हूँ व सात व अधा व आमर. अनकरीब ये सब के सब शिकस्त खा जाएंगे और पीठ फेर देंगे और यही वो घड़ी है जिसे डराए गए थे और ये घड़ी नहायत सख्त और नहायत तलख है. ग़ज़वा बनू नज़ीर ये 4 हिजरी में था. आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा की मुख्तसर जमात के साथ बनू नज़ीर के यहाँ तशरीफ़ ले गए. इस बारे में मुख्तलिफ रवायात मिलती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों तशरीफ़ ले कर गए. चुनांचे एक रवायत के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बनू आमर के 2 मकतूलों की दियत वसूल करने के लिए गए थे. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 10 के करीब सहाबा थे जिनमें हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर और हज़रत अली भी थे. आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ पहुँच कर उनसे रकम की बात की तो यहूदियों ने कहा कि हाँ ऐ अबुल कासिम, आप पहले खाना खा लीजिए फिर आपके काम की तरफ आते हैं. उस वक्त आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दीवार के साथ बैठे हुए थे. यहूदियों ने आपस में साजिश की और कहने लगे कि इस शख्स, यानी आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़त्म करने के लिए तुम्हें इससे बेहतर मौका नहीं मिलेगा, इसलिए बताओ कौन है जो इस मकान पर चढ़कर एक बड़ा पत्थर उनके ऊपर गिरा दे ताकि हमें उनसे निजात मिल जाए. इस पर यहूदियों के एक सरदार अमर बिन जहाश ने इसकी हामी भरी और कहा कि मैं इस काम के लिए तैयार हूँ. मगर उसी वक्त सलाम बिन मिशकम नामी एक दूसरे यहूदी सरदार ने इस इरादे की मुखालफत की और कहा, ये हरकत हरगिज़ मत करना. खुदा की कसम, तुम जो कुछ सोच रहे हो इसकी उन्हें ज़रूर खबर मिल जाएगी.
یہ بات بدعہدی کی ہے جبکہ ہمارے اور ان کے درمیان معاہدہ موجود ہے. پھر وہ شخص جب اوپر پہنچ گیا, یعنی پتھر گرانے والا, تاکہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھر گرا دے, تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آسمان سے اس سازش کی خبر آئی, اللہ تعالیٰ نے آپ کو خبردار کر دیا کہ یہودی کیا کرنے والے ہیں. آپ فوراً اپنی جگہ سے اٹھے اور اپنے ساتھیوں کو وہیں بیٹھا چھوڑ کر اس طرح روانہ ہو گئے جیسے آپ کو کوئی کام ہے. آپ تیزی کے ساتھ واپس مدینہ تشریف لے گئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ پہنچنے کے بعد حضرت محمد بن مسلمہ کو بنو نذیر کے پاس بھیجا اور یہ پیغام دیا کہ میرے شہر یعنی مدینہ سے نکل جاؤ, تم لوگ اب میرے شہر میں نہیں رہ سکتے, اور تم نے جو منصوبہ بنایا تھا وہ غداری تھی. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود کو 10 دن کی مہلت دی, لیکن انہوں نے انکار کر دیا اور کہا کہ ہم اپنا وطن ہرگز نہیں چھوڑیں گے. اس پیغام پر مسلمان جنگ کی تیاری میں لگ گئے. جب تمام مسلمان جمع ہو گئے تو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بنو نذیر کے مقابلے کے لیے نکلے. جنگی پرچم حضرت علی نے اٹھایا. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے قلعوں کا محاصرہ کر لیا اور ان کی مدد کے لیے کوئی بھی نہ آیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو نذیر کی طرف لشکر کشی فرمائی تو عشاء کے وقت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے 10 صحابہ کے ساتھ اپنے گھر واپس تشریف لے گئے. اس وقت آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلامی لشکر کی کمان ایک روایت کے مطابق حضرت علی کے سپرد فرمائی, جبکہ دوسری روایت کے مطابق یہ سعادت حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کے حصے میں آئی. ادھر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ان کا سختی کے ساتھ محاصرہ کیے رہے اور اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں میں, یعنی یہودیوں کے دلوں میں, مسلمانوں کا رعب پیدا کر دیا, اور آخر کار انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ ان کو اس شرط پر جلا وطن ہونے کی اجازت دے دی جائے اور جان بخشی کر دی جائے کہ سوائے ہتھیاروں کے انہیں ایسا تمام سامان لے جانے دیا جائے جو اونٹوں پر لادا جا سکتا ہے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی شرط اور درخواست منظور فرما لی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بنو قریظہ کا محاصرہ کیا ہوا تھا تو اس حوالے سے ایک روایت میں مذکور ہے, عائشہ بنت سعد نے اپنے والد سے بیان کیا. وہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا, اے سعد, آگے بڑھو اور ان لوگوں پر تیر چلاؤ. میں اس حد تک آگے بڑھا کہ میرا تیر ان تک پہنچ جائے اور میرے پاس 50 سے زائد تیر تھے جو ہم نے چند لمحوں میں چلائے. گویا ہمارے تیر ٹڈی دل کی طرح تھے, بس وہ لوگ اندر گھس گئے اور ان میں سے کوئی بھی جھانک کر باہر نہ دیکھ رہا تھا. ہم اپنے تیروں کے متعلق ڈرنے لگے کہ کہیں وہ سارے ہی ختم نہ ہو جائیں, بس ہم ان میں سے بعض تیر چلاتے اور بعض کو اپنے پاس محفوظ رکھتے. حضرت کعب بن عمر مازنی بھی تیر چلانے والوں میں سے تھے. وہ کہتے ہیں کہ میں نے اس روز جتنے تیر میرے ترکش میں تھے وہ سارے چلائے, یہاں تک کہ جب تک رات کا کچھ حصہ گزر گیا تو ہم نے ان لوگوں پر تیر چلانا بند کر دیا. وہ کہتے ہیں کہ ہم تیر اندازی کر چکے تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھوڑے پر سوار تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسلح تھے اور گھڑ سوار آپ کے ارد گرد تھے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ارشاد فرمایا تو ہم اپنے اپنے ٹھکانوں کی طرف لوٹ آئے اور ہم نے رات گزاری, اور ہمارا کھانا وہ کھجوریں تھیں جو حضرت سعد بن عبادہ نے بھیجی تھیں, اور وہ کھجوریں کافی زیادہ تھیں. ہم نے رات ان کھجوروں میں سے کھاتے ہوئے گزاری. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت ابوبکر اور حضرت عمر کو دیکھا گیا کہ وہ بھی کھجوریں کھا رہے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے, کھجور کیا ہی عمدہ کھانا ہے. حضرت سعد بن معاذ نے جب بنو قریظہ کے متعلق فیصلہ کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تعریف کی اور فرمایا کہ تم نے اللہ کے حکم کے مطابق فیصلہ کیا ہے. اس پر حضرت سعد نے دعا کی کہ اے اللہ, اگر تو نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی قریش کے ساتھ کوئی اور جنگ مقدر کر رکھی ہے تو مجھے اس کے لیے زندہ رکھ, اور اگر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم
اور قریش کے درمیان جنگ کا خاتمہ کر دیا ہے تو مجھے وفات دے دے۔ حضرت عائشہ بیان فرماتی ہیں کہ ان کا زخم کھل گیا حالانکہ اب تندرست ہو چکے تھے، اور اس زخم کا معمولی نشان باقی رہ گیا تھا، اور وہ اپنے خیمے میں واپس آ گئے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے لگوایا تھا۔ حضرت عائشہ بیان فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر اور حضرت عمر ان کے پاس تشریف لائے، اور حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ اس کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے کہ میں حضرت عمر کے رونے کی آواز کو اور حضرت ابوبکر کے رونے کی آواز کو حضرت ابوبکر کے رونے کی آواز سے الگ پہچان رہی تھی جبکہ میں اپنے حجرے میں تھی۔ یعنی دونوں اس وقت جب ان کی نذر کی غافلیت طاری ہوئی حضرت کی تو دونوں رو رہے تھے، میں اپنے حجرے میں تھی اور وہ ایسے ہی تھے جیسے کہ اللہ عز و جل نے فرمایا ہے رحماؤ بینہم، یعنی آپس میں ایک دوسرے سے بہت محبت کرنے والے ہیں۔ زید بن اسلم اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ میں نے حضرت عمر بن خطاب کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ارشاد فرمایا کہ ہم صدقہ کریں، اور اس وقت میرے پاس مال تھا، میں نے کہا آج کے دن میں ابو بکر سے سبقت لے جاؤں گا اگر میں ان سے کبھی سبقت لے جا سکا تو آج کا دن۔ کہتے ہیں کہ میں اپنا نصف مال لایا، حضرت عمر نے کہا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آیا تو اپنے گھر والوں کے لیے کیا چھوڑا ہے؟ حضرت عمر نے کہا، میں نے عرض کیا کہ اتنا ہی جتنا لایا ہوں اتنا ہی گھر والوں کو چھوڑ دیا۔ پھر حضرت ابو بکر وہ سب لے آئے جو ان کے پاس تھا، پھر حضرت ابو بکر آئے تو حضرت عمر کہتے ہیں وہ سب لے آئے جو ان کے پاس تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے ابو بکر تم نے اپنے گھر والوں کے لیے کیا چھوڑا؟ انہوں نے عرض کیا کہ میں نے ان کے لیے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑا ہے۔ حضرت عمر کہتے ہیں کہ میں نے کہا اللہ کی قسم میں ان سے کسی چیز میں کبھی بھی سبقت نہیں لے جا سکتا۔ حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ ایک وہ زمانہ تھا کہ الہی دین پر لوگ اپنی جانوں کو بھیڑ بکری کی طرح نثار کرتے تھے، مالوں کا تو کیا ذکر۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک سے زیادہ دفعہ اپنا کل گھر بار نثار کیا، حتیٰ کہ سوئی تک کو بھی اپنے گھر میں نہ رکھا، اور ایسا ہی حضرت عمر نے اپنی بساط اور انشراء کے موافق اور عثمان نے اپنی طاقت و حیثیت کے موافق الا حاضر قیاس الا قدر مراتب تمام صحابہ اپنی جانوں اور مالوں سمیت اس دین الہی پر قربان کرنے کے لیے تیار ہو گئے۔ ایک وہ ہیں، پھر آپ فرماتے ہیں حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ بیعت کرنے والوں کے بارے میں کہ ایک وہ ہیں کہ بیعت تو کر جاتے ہیں اور اقرار بھی کر جاتے ہیں کہ ہم دنیا پر دین کو مقدم کریں گے، مگر مدد اور امداد کے موقع پر اپنی جیبوں کو دبا کر پکڑ رکھتے ہیں۔ بھلا ایسی محبت دنیا سے کوئی دینی مقصد پا سکتا ہے؟ اور کیا ایسے لوگوں کا وجود کچھ بھی نفع رساں ہو سکتا ہے؟ ہرگز نہیں، ہرگز نہیں۔